السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. سورة الحجرات آية نمبر 12. قابل احترام دینی و ملی بھائیوں اور عزیز ساتھیوں، آج کے اس درس میں آپ کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے وہ ہے بدگمانی اور اس کے نقصانات، بدگمانی اور اس کے نقصانات، یہ موضوع ہے. اس کے تحت 7 پوائنٹس آپ کے سامنے ذکر کیے جائیں گے. نمبر 1، بدگمانی کا مفہوم. نمبر 2، بدگمانی کے اسباب. نمبر 3، بدگمانی کی مختلف صورتیں. نمبر 4، کیا اللہ کے ساتھ بھی بدگمانی ہو سکتی ہے؟ نمبر 5، بدگمانی کے انفرادی اور اجتماعی نقصانات. نمبر 6، بدگمانی کا علاج. نمبر 7، بدگمانی سے بچنے کی عملی تدابیر، طریقے. انہی 7 پوائنٹس پر انشاءاللہ آپ سے گفتگو کی جائے گی. دیکھیں، دین اسلام نے زندگی کے ہر شعبے میں انسانوں کی رہنمائی کی ہے. زندگی کس طریقے سے گزارنی ہے، وہ کون سے عادات ہیں جن کو اپنا کر کے ایک انسان اخوت و بھائی چارگی کے ساتھ زندگی گزار سکتا ہے، وہ کون سے عادات ہیں جن کو اپنا کر کے ایک انسان اپنے سماج، اپنے معاشرے کے اندر الفت و محبت کا ماحول پیدا کر سکتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ کون سے غلط عادات ہیں، غلط خصلتیں ہیں جن کو اپنانے کے سبب انسانوں کے درمیان سے الفت و محبت کا خاتمہ ہو سکتا ہے، اور اسی طریقے سے انسانوں کے بیچ سماج اور معاشرے میں بغض و حسد، نفرت جیسی بیماریاں پنپ سکتی ہیں. ساری چیزوں، ساری عادتوں کی تفصیل شریعت اسلامیہ نے ہمیں بتلا دی ہے. بدگمانی یہ اچھی عادت ہے یا پھر غلط عادت ہے؟ اگر آپ لوگوں سے پوچھو تو کیا جواب دیں گے؟ بدگمانی غلط عادت ہے یا اچھی عادت ہے؟ غلط ہے. بدگمانی کا مفہوم کیا ہے؟ بدگمانی کیسے کہتے ہیں؟ بتائیں گے کوئی صاحب آپ لوگوں میں سے، بدگمانی کسے کہا جاتا ہے؟ چونکہ ہم لوگ بار بار سنتے ہیں بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، ہے کہ نہیں؟ ہر کوئی بولتا ہے بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، پر سوال یہ ہے بدگمانی یہ ہے کیا چیز؟ ڈیفینیشن اس کی کیا ہے؟ کوئی بتائے گا آپ لوگوں میں سے تو بتائے.
کوئی بتائے؟ کوئی نہیں بتائیں گے. اچھا چلو میں ہی بتا دیتا ہوں اگر نہیں بتا رہے. کسی شخص, کوئی شخص ہے, کوئی انسان ہے یا کوئی چیز ہے, اسے دیکھ کر کے اس کے سلسلے میں نگیٹو رائے قائم کر لینا, غلط رائے قائم کر لینا. کوئی چیز, کوئی شخص, کوئی انسان ہے, اسے آپ نے دیکھا اور دیکھتے ہی آپ نے اس کے تعلق سے نگیٹو رائے قائم کر لی, سوچ لیا, غلط سوچ لیا. کیسے؟ جیسے شراب کی دکان پر آپ نے ایک عالم صاحب کو دیکھا, خطرناک چیز کی نہیں ہے شراب پینا, کتنا بڑا جرم. شراب کی دکان پر جانا ہی ایک طرح سے ہمارے معاشرے کے اندر غلط سمجھا جاتا ہے, اور اس پر مستزاد یہ کہ آپ نے ایک اپنے امام صاحب کو, اپنے عالم صاحب کو, اپنے مفتی صاحب کو آپ نے شراب کی دکان پر دیکھ لیا. دیکھتے ہی آپ نے رائے قائم کر لی, بدگمانی کے آپ شکار ہو گئے کہ لگتا ہے مولانا گڑبڑ کرتے ہیں, کچھ غلط کرتے ہیں, گڑبڑ کچھ ہے. اب یہ کیا ہے, بدگمانی ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ ضروری تو نہیں ہے کہ اگر مولانا صاحب شراب کی دکان پر ہیں تو شراب ہی پینے کے لیے گئے ہوں. ضروری ہے؟ بلکہ آپ کو یہ یقین ہی نہیں کرنا ہے, صحیح رائے آپ کو قائم کرنی ہے. اور کیا قائم کرنی ہے؟ ہو سکتا ہے مولانا صاحب کسی اسٹوڈنٹ کو پکڑنے کے لیے آئے ہوں, کسی نے بتایا ہو فلاں ادارے کا طالب, آپ کے ادارے کا اسٹوڈنٹ ہے اور یہاں پر دکھا ہے, یا کوئی اور وجہ ہو, معاشرے کا کوئی شخص ہے جو اچھے گھرانے کا, شریف گھرانے کا ہے, مولانا سے اس کے تعلقات اور اتفاق یہ کہ وہاں پر پہنچ گیا. کبھی کبھی انسان بگڑ سکتا ہے غلط صحبت میں رہ کر کے. آپ مولانا صاحب کو پتہ چلا, اسے گرفتار کرنے کے لیے چلے گئے, پکڑنے کے لیے چلے گئے, یہ کیا ہے, صحیح رائے ہے. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے اگر کبھی اپنے بھائی کو غلط کام کرتے ہوئے دیکھو تو اس کے لیے کوئی عذر تلاش کر لو, کوئی بہانہ تلاش کر لو, اس سے کیا ہوگا, بدگمانی کے شکار آپ نہیں ہوگے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے خود بدگمانی جیسی بری عادت سے منع فرمایا ہے, اس سے روکا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعد الظن اثم, کہ اے وہ لوگو جو ایمان لے کر کے آئے ہو, بہت زیادہ گمان اختیار کرنے سے بچو. کیوں؟ ان بعد الظن اثم, کیونکہ بعض گمان کیا ہوتے ہیں, یہ گناہ ہوتے ہیں. اور تجسس میں مت پڑو, ٹوہے میں مت لگو کہ فلاں شخص اگر جا رہا ہے تو اب دیکھو یہ کہاں جا رہا ہے. ٹوہ میں نہیں لگنا ہے, کسی کے گھر کے کھڑکی پر آپ کان مت لگاؤ کہ یہ لوگ کیا گفتگو کر رہے ہیں, میرے خلاف تو نہیں گفتگو کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ولا یغتب بعضکم بعضا, اور تم ایک دوسرے کی غیبت بھی مت کرو. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ, کیا تم میں سے کوئی بھی شخص اس بات کو چاہتا ہے, پسند کرتا ہے کہ اس کے بھائی کا انتقال ہو گیا ہو اور پھر وہ انتقال ہوئے بھائی کے گوشت کو کھائے, پسند کرے گا کوئی ہمارے سماج میں؟ فکرہتموہ, تم اسے کیا کرو گے, ناپسند کرو گے. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ تعالیٰ سے ڈرو. اِنَّ اللَّهَ تَوَّابُ الرَّحِيمِ, کہ نر اللہ رب العالمین توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اگر اس آیت پر غور کریں تو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے ہمیں بدگمانی سے منع فرمایا ہے. منع فرمانے کے بعد میں دو عادتوں کا ذکر کیا ہے, دونوں عادتیں غلط ہیں. نمبر ایک, تجسس میں پڑھنے سے منع فرمایا. نمبر دو, غیبت کرنے سے منع فرمایا. سوال یہ ہے, بدگمانی کے بعد ان دونوں عادتوں کا تذکرہ اللہ نے کیوں کیا؟ جواب دیں گے کوئی؟
بدگمانی کا پہلے تذکرہ کیا اللہ نے کی، بدگمانی مت کرو، ٹھیک، اس کے بعد اللہ نے کہا ٹوہ میں مت لگو، تیسرے نمبر پہ کہا غیبت مت کرو۔ اب سوال یہ ہے غلط عادتیں اور بھی تو ہیں معاشرے، کیا کہتے ہیں ہمارے سماج میں، شراب مت پیو اللہ تعالیٰ کہہ سکتا تھا، زنا مت کرو اللہ رب العالمین کہہ سکتا تھا، جھوٹ مت بولو اللہ رب العالمین کہہ سکتا تھا، کہہ سکتا تھا کہ نہیں کہہ سکتا تھا، پر اللہ نے ان دونوں گناہوں کا تذکرہ بطور خاص کیوں کیا؟ اس کا جواب یہ ہے بدگمانی کی وجہ سے آگے یہ دونوں بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، بدگمانی کے سبب آگے کی یہ دونوں بیماریاں پیدا ہوں گی، گویا کی بدگمانی جیسی غلط عادت کو اپنانے کی وجہ سے انسان آگے دو عادتیں اور اپنا لیتا ہے، نمبر ایک ٹوہ میں پڑتا ہے، نمبر تین غیبت بھی کرتا ہے۔ گویا کہ بدگمانی کئی ساری بیماریوں کو معاشرے کے لیے یا انسان کے اندر جنم دیتی ہے، پیدا کرتی ہے۔ جیسے ہم آپ اور ہم لوگ جانتے ہیں کبھی کبھار کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ بیماری تنہا صرف بیماری نہیں رہتی ہے، بلکہ اس بیماری کے سبب کئی ساری بیماریاں اور انسانی جسم میں پیدا ہونے لگتی ہے۔ بعینی ہی ایسے ہی بدگمانی کے سبب کئی ساری بیماریاں، غلط عادتیں انسان میں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ جیسے تجسس میں پڑے گا، اگر میں کسی شخص کے تعلق سے بدگمانی کا شکار ہوں گا تو پھر تجسس میں پڑوں گا، تجسس میں پڑوں گا، اس کے بعد پھر کیا کروں گا، غیبت کروں گا۔ تو یہ ساری بیماریاں بدگمانی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدگمانی سے منع فرمایا، سختی کے ساتھ منع فرمایا، ایسے نہیں، ایک تو روکنا ہوتا ہے اور ایک کیا، ایک تو انسان کہتا ہے بھائی تمہیں اس جگہ پر نہیں جانا، اور دوسرے کہتا ہے تمہیں ہرگز نہیں جانا، اور تیسرے کہتا ہے تمہیں ہرگز ہرگز اس جگہ پر نہیں جانا ہے، بڑی سختی کے ساتھ منع فرمایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم ودن، اے لوگو اپنے آپ کو بدگمانی سے میلوں دور رکھو۔ جیسے جو لوگ عربی سمجھتے ہیں جانتے ہیں، عربی میں کہا جاتا ہے ایاکم والاسد، اسد کے معنی ہوتے ہیں شیر، یعنی اپنے آپ کو شیر سے دور رکھو، بچاؤ۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے تعبیر استعمال کی ایاکم ودن، اے لوگو اپنے آپ کو بدگمانی سے بچاؤ، فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ، کیونکہ بدگمانی یہ سب سے بڑی جھوٹ ہے۔ اور اسی طریقے سے تجسس میں مت پڑو، ایک دوسرے سے بغض مت رکھو، اور ایک دوسرے سے منہ مت موڑو، اور تم سارے انسان اللہ کے بندے ہو، بھائی بھائی بن کر کے رہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6724۔ اگلی ہیڈنگ ہمارے سامنے ہے بدگمانی کے اسباب کیا ہیں۔ اسباب کا مطلب سمجھتے ہیں، جیسے ایک انسان ہے بخار اسے چڑھا، ڈاکٹر کے پاس سے دوا لے کر کے آیا، بخار اتر گیا، ایک ہفتے کے بعد پھر چڑھا، پھر لے کر کے آیا، اب کیا پتا چلا بار بار بخار چڑھ رہا ہے، بار بار انسان بیمار ہو رہا ہے، تو اب کیا کرے گا ڈاکٹر، یہ تلاش کرے گا کہ یہ بخار کیوں چڑھ رہا ہے، اسے بخار کیوں چڑھ رہا ہے اسے۔ ایک بار آپ جاؤ گے، سب سے پہلی بار تو یہ نہیں دیکھے گا ڈاکٹر، بس بخار کی دوا لکھ کر کے آپ کو دے دے گا، لیکن بار بار بخار اگر چڑھ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا سبب ہے، ریزن کیا ہے، کارن کیا ہے جس کی وجہ سے بخار چڑھ رہا ہے۔ سیم ایسی ہی اگر انسان بدگمانی کا شکار ہوتا ہے تو اسے یہ تلاش کرنا چاہیے، ہمیں یہ تلاش کرنا چاہیے ریزن کیا ہے بدگمانی کا شکار ہونے کا۔ سب سے پہلا سبب ادھورا علم، کسی بھی چیز کے بارے میں ادھورا علم ہو ہمیں اور اس کے بارے میں ہم کوئی رائے قائم کر لیں تو پھر کیا ہو جائیں گے، بدگمانی کا شکار ہو جائیں گے۔ مثال کے طور پر میں نے اسٹارٹنگ میں جو مثال پیش کی تھی وہی، آپ
रोड पर खड़े हो करके टैक्सी का इंतज़ार कर रहे हैं। किस चीज़ का? टैक्सी का। आप रोड पर खड़े होकर के इंतज़ार कर रहे हैं और दुकान के सामने आपने एक निहायत शरीफ इंसान को देखा, शराब की दुकान है, उसके सामने आपने एक निहायत शरीफ बावकार इंसान को देख लिया। अभी आपने कुछ नहीं सोचा, टैक्सी का इंतज़ार कर रहे थे, टैक्सी आ गई, टैक्सी पर आप बैठ गए और आप अपने रास्ते के लिए निकल पड़े अपने घर के लिए। टैक्सी से आपने देखा वो शरीफ इंसान शराब की दुकान के अंदर जा रहा है। टैक्सी चलने लगी, आपका दिमाग भी चलने लगा और आपका दिमाग सही सिमत नहीं चल रहा, उल्टे सिमत चल रहा है। कैसे? आपने देखा वो शरीफ इंसान शराब की दुकान में जा रहा है, आपने राय कायम कर ली, बदगुमानी के आप शिकार हो गए कि वो शराब पीने गया होगा। ये क्या है? अधूरा इल्म। अभी आपको क्या है? अधूरा इल्म है। अभी आप उस शख्स के बारे में पूरा नहीं जानते, सिर्फ आपने उसे खड़ा होते हुए और एंट्री करते हुए देखा है, आपके पास अधूरा इल्म है, पूरा इल्म नहीं है। पूरा इल्म जब हो जाएगा तो आपकी राय फौरन बदल जाएगी। पूरा इल्म क्या है? वो शख्स इस वजह से गया था क्योंकि उसके घर खानदान का कोई शख्स शराब पीने गया था, उसने उसको रोकने के लिए पकड़ने के लिए गया था वो शख्स। अब जब ये आपको पूरा इल्म हासिल हो जाएगा तो आप बदगुमानी का शिकार होंगे, नहीं शिकार होंगे। इस वजह से किसी भी चीज़ के सिलसिले में राय कायम करने से पहले मुकम्मल इल्म हासिल कर लेंगे तो बदगुमानी का शिकार नहीं होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वला तख्फु मा लैसा लका बिही इल्म इन्नस समअ वल बसर वल फुआद कुल उलाइका काना अनहु मसूला, सूरतुल इसरा आयत नंबर 36। कि जिस बात की तुम्हें खबर ना हो उसके पीछे तुम मत पढ़ो, जिस चीज के बारे में तुम्हें इल्म ना हो उसके पीछे तुम मत पढ़ो। और ये जान लो ये कान, ये आँख, ये दिल, इन सारी चीज़ों के बारे में कल क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा। दिल से आपने क्या सोचा था, गलत राय कायम की थी, बदगुमानी के शिकार हुए थे फला शख्स के बारे में, कल क़यामत के दिन आपसे इसके बारे में सवाल किया जाएगा। नंबर दो, नेगेटिव सोच। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो कितनी भी अच्छी चीज़, कितना भी अच्छा काम कर दो वो किस निगाह से देखते हैं? उल्टी निगाह से देखते हैं, नेगेटिव सोच जिसे बोला जाता है। जैसे सास बहू का मसला है, उमूमन क्या होता है सास बहू में, सास बहू के झगड़े बहुत ज़्यादा मशहूर हैं कि नहीं है, और इस पर लोगों ने किताबें भी लिख रखी हैं सास बहू के झगड़े। इत्तेफाक से सास बहू का बहुत ख्याल रखने लग जाए, उस पर शफ़क़त और मेहरबानी करने लग जाए। अब बहू ये सोच ले कि लगता है दाल में कुछ काला है, ये इस कदर मेरे ऊपर मेहरबानियाँ क्यों हो रही हैं, मेरे ऊपर इनायतें इस कदर क्यों हो रही हैं। भाई सास है, बेटी की तरह वो आपको अपने घर में रखना चाहती है, वो बहू है, नेगेटिव सोच अब है उसके पास, तो क्या करेगी, कुछ ना कुछ दाल में ज़रूर काला है। तो जो नेगेटिव सोच वाले होते हैं उनके साथ आप कितनी भी खैरखाही और एहसान मंदी का काम कर दो वो उसे उल्टी निगाह से, गलत नज़रिए से देखते हैं, नेगेटिव सोच। नंबर तीन, तीसरा सबब क्या है? गलत फहमी का शिकार होना, गलत फहमी का शिकार होना। किस तरीके से गलत फहमी का इंसान शिकार होता है और फिर बदगुमानी उस चीज़ के बारे में हो जाता है? जैसे दो लोग मोटरसाइकिल से आ रहे हैं, दूर आपने देखा वहाँ रोड पर दो लोग मोटरसाइकिल से आ रहे हैं, मेन रोड, वहाँ आपने यहाँ से देखा, चेहरा पूरा ढक रखा है और हाथ में ये कह लें लाठी है या कोई तकलीफ पहुँचाने वाली चीज़ है। आपने यहाँ से देखा, आपने फौरन राय कायम कर ली कि ये दोनों इंसान गलत इंसान है। कैसे हैं? गलत इंसान है तभी अपना चेहरा ढांक रखा है और अपने हाथ में कोई हमले की चीज़ ले रखी है। आपको इल्म है, आपने सिर्फ देखा है, गलत फहमी के आप शिकार हुए। मुमकिन है वो दोनों शख्स
کسی جرم کرنے والے شخص کو پکڑنے کے لیے نکلے ہوں، ممکن ہے کہ نہیں ممکن ہے، غلط فہمی کہ آپ شکار ہوئے کہ نہیں ہوئے، تو اس طریقے سے بھی انسان بدگمانی کا شکار ہو جاتا ہے، بدگمانی کے شکار ہو گئے اور آپ نے کہا یہ دونوں غلط انسان ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی سارے اسباب ہیں۔ نمبر چار یہ، کسی شخص سے آپ کو نفرت ہے، بغض ہے، تب بھی آپ اس کے بارے میں کیا سوچو گے، بدگمانی ہی رہو گے ہمیشہ، وہ کتنا بھی اچھا کام کرے لیکن چونکہ آپ کو اس سے بغض نفرت ہے اس وجہ سے آپ اس کے بارے میں بدگمان ہی رہو گے۔ بدگمانی کی مختلف صورتیں ہو سکتی ہیں، مثالیں کئی ساری شکلیں ہو سکتی ہیں۔ مثلاً یہ، میں یہاں پر بیٹھا تھا، یہاں چارپائی پر تپا پہ یہاں پر میں بیٹھا ہوا ہوں، ایک شخص میرے سامنے سے گزرا، اس نے مجھ سے سلام نہیں کی، اب میں بدگمانی کا شکار ہوا، بولا کتنا متکبر یہ انسان ہے، دیکھو سلام تک نہیں کیا۔ بدگمانی کیا ہے میری اس کے بارے میں، کتنا بڑا کبر والا انسان ہے، تکبر والا ہے کہ اس نے مجھ سے سلام نہیں کیا۔ ارے بھائی، عین ممکن ہے کسی ٹینشن میں رہا ہو، وہ سب کچھ سوچ رہا ہو، پریشانی میں ہو کسی، اس وجہ سے وہ میری طرف دھیان نہ دے سکا ہو اور میرے سامنے سے نکل گیا ہو، ممکن ہے کہ نہیں ممکن ہے۔ لیکن بدگمانی کا جسے شکار ہونا ہوتا ہے وہ اس طریقے سے شکار ہو جاتا ہے۔ اور اسی طریقے سے امام صاحب کی تنخواہ تو اتنی کم ہے، امام صاحب کی تنخواہ تو اتنی کم ہے، لیکن اتنی عیش و عشرت کی زندگی کیسے گزار رہے، کپڑا اتنا صاف، بچے اعلیٰ تعلیم یافتہ، اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ تو معاملہ ضرور ہے۔ آپ کو علم نہیں ہے، آپ کیا ہو گئے، بدگمانی کا شکار ہو گئے، کیا ضرورت پڑی آپ کو اس کے پیچھے پڑنے کی کہ امام صاحب کی سیلری کم ہے، زیادہ ہے، وہ کیسے اتنے سکون کی زندگی گزار رہے ہیں، کچھ فائدہ ہے آپ کو، کچھ نہیں فائدہ۔ تو ایسے انسان بدگمانی کا شکار ہوتا ہے۔ اور ایسے جیسے کوئی آپ سے ملنے کے لیے آ رہا ہے، کوئی آپ سے ملاقات کرنے کے لیے آ رہا ہے، تو آپ یہ سوچیں ضرور کچھ نہ کچھ کسی فائدے کے لیے مجھ سے ملنے کے لیے آ رہا ہوگا۔ بھائی وہ آپ کے پاس آ رہا ہے، کیا کام ہے، آپ کا خیر خیریت دریافت کرنا چاہتا ہے، کوئی مسئلہ ہے، پریشانی، آپ نے اسی طرح سوچ لیا بس لالچ ہے اس کو، لالچی ہے اور کچھ مجھ سے مانگنے کے لیے آ رہا ہے، یہ کیا ہے، آپ اس کے بارے میں بدگمانی کے شکار ہو گئے۔ اور اسی طریقے سے آپ کسی کے تعلق سے کہہ دیں کہ اس سے دور رہنا، وہ شخص بہت بڑا مکار ہے، بدگمانی کا آپ شکار ہوئے کسی شخص کے بارے میں، تبھی آپ نے کہا اس کے بارے میں کہ فلاں شخص سے بہت دور رہنا کیونکہ وہ بہت بڑا مکار ہے۔ اسی طریقے سے کئی اور شکلیں ہو سکتی ہیں جسے ہم اور آپ اپنے معاشرے کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ اگلی ہیڈنگ ہے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ بھی بدگمانی ہو سکتی ہے، آپ لوگ جواب دو، بدگمانی ایک تو انسانوں کے ساتھ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، انسانوں کے ساتھ بھی ہوتی ہے، کئی مثالیں آپ کے سامنے پیش کر دی، کیا اللہ رب العالمین کے ساتھ بھی ہو سکتے بدگمانی، کوئی جواب دو آپ لوگوں میں سے، کوئی بولو بھائی کچھ، کیونکہ صرف میں ہی بولوں تو کیا ملنے والا ہے، آپ لوگ بھی میرے ساتھ رہو تاکہ مجھے لگے کہ آپ لوگ بھی کچھ سیکھ رہے ہو، بدگمانی اللہ رب العالمین کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، کوئی جواب دے، بدگمانی اللہ کے ساتھ ہو سکتی ہے، کوئی تو بولو، اتنے سارے لوگ، ہاں چلو ٹھیک ہے، ان کا جواب سے، انہوں نے کہا ہو سکتی ہے، اللہ رب العالمین کے ساتھ بدگمانی ہو سکتی ہے۔ اب سوال یہ، اللہ کے ساتھ بدگمانی کیسے ہو سکتی ہے؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ بدگمانی یہ ہے کہ آپ اس کی رحمت سے مایوسی کا اظہار کر دو، آپ اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوسی کا اظہار کر دو اور آپ یہ کہہ بیٹھو کہ میں اتنا زیادہ محنت کرتا ہوں، اللہ مجھے کچھ نہیں دیتا ہے، فلاں شخص ہے تھوڑا سا محنت کر رہا ہے، تھوڑی سی محنت کر رہا ہے اور اللہ نے اسے اتنا سارا نواز دیا، یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کیا ہے، بدگمانی ہے۔ آپ یہ کہو بھائی میرے لیے استغفار کر دو، اللہ سے دعا کر دو، میں اتنا بڑا گنہگار ہوں، میں نے اتنی زیادہ اللہ کی نافرمانیاں کر لی ہیں، اب میرے لیے مناسب نہیں ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں، لہذا آپ کیا کرو میرے لیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کر دو، گویا کہ آپ اللہ کی رحمت سے کیا ہو گئے، مایوس ہو گئے۔
یہ چیز غلط ہے، یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ بدگمانی ہے۔ اللہ معاف کرنے والا، آپ کتنا زیادہ گناہ کر لو، اگر آپ نے شرک نہیں کیا ہے نا، یہ زمین ہے اور یہ آسمان ہے، اس کے بیچ کا کتنا بڑا گیپ۔ اللہ کہتا میرا بندہ اگر اس پورے گیپ کو گناہوں سے بھر دے، کس سے بھر دے؟ گناہوں سے ایک انسان بھر دے، لیکن اس کا توحید صاف ہے، اس کے یہاں شرک نہیں ہے، اس نے میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہے، تب بھی میں اگر بخشنے پر آ جاؤں تو ایسے شخص کو میں کیا کر سکتا ہوں؟ بخش سکتا ہوں۔ اس وجہ سے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے وہ بندو جنہوں نے، تم نے اگر اپنے نفس پر زیادتی کر لی ہے، میری بہت زیادہ نافرمانی تم کر بیٹھے ہو، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تو اللہ کی رحمت سے کیا مایوس مت ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یقیناً اللہ رب العالمین تمام گناہوں کو بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ تو یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ بدگمانی ہے، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ اگر انسان بدگمانی اختیار کرتا ہے تو کئی ساری چیزیں اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں، غلط عادتیں اس کے یہاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کہتے ہیں جب انسان اللہ رب العالمین کے تعلق سے بدگمانی کا شکار ہوتا ہے تو اس کے یہاں بزدلی، نمبر ایک بزدلی، نمبر دو بخل، بخیلی، نمبر تین لالچ، یہ تمام بیماریاں، غلط عادتیں انسان کے یہاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس وجہ سے اللہ رب العالمین کے تعلق سے بدگمانی کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی موت سے پہلے کہا تھا لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن، جابر بن عبداللہ راوی حدیث، صحیح مسلم حدیث نمبر 2877، کہ تم میں سے کسی کو بھی موت نہ آئے اس حال میں کہ وہ اللہ رب العالمین کے تعلق سے حسن ظن قائم رکھنے والا ہو، یعنی جب ہماری موت آئے تو ہم اللہ رب العالمین کے تعلق سے بدگمانی کا شکار نہ ہو بلکہ اچھا گمان لے کر کے اس کے پاس جائیں۔ اور اللہ رب العالمین کے تعلق سے اچھا گمان کیا ہے، حسن ظن کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے تعلق سے حسن ظن یہ ہے کہ ہم اس کی رحمتوں سے مایوسی کا اظہار مت کریں، اور اسی طریقے سے اس کے تعلق سے ہم یہ گمان کریں کہ وہ گناہوں کو معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ اصل موضوع پر آتے ہیں، بدگمانی کے انفرادی اور اجتماعی نقصانات کیا ہے؟ بدگمانی کے انفرادی یعنی شخصی نقصانات بھی ہیں، تنہا انسان کے لیے بھی کچھ نقصانات ہیں، اور بدگمانی کے کچھ نقصانات اجتماعی ہیں، پورے معاشرے کو یہ بدگمانی نقصان پہنچاتی ہے۔ بدگمانی کے انفرادی نقصانات کیا کیا ہیں؟ نمبر ایک، انسان کے چین و سکون کو ختم کر کے رکھ دیتی ہے بدگمانی۔ جو بھی انسان کسی انسان کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہوتا ہے، تو جو انسان بدگمانی کا شکار ہوا ہے نا، وہ انسان ہمیشہ بے چین رہے گا، پریشان رہے گا، دکھ ہی میں مبتلا رہے گا، گویا کہ امن و سکون کو یہ بدگمانی ختم کر کے رکھ دیتی ہے۔ اس وجہ سے اگر امن کے ساتھ، سکون کے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو بدگمانی سے خود کی حفاظت کرو۔ نمبر دو، بدگمانی انسان کو کئی گناہوں میں مبتلا کر دیتی۔ ایک انسان بدگمانی کا شکار ہوتا ہے تو یہ بدگمانی انسان کو کئی گناہوں میں مبتلا کرتی ہے۔ بدگمانی کی وجہ سے کئی بیماریاں، غلط عادتیں پیدا ہوتی ہیں، جیسے اسٹارٹنگ میں کہا تھا، جیسے تجسس، غیبت، جھوٹ، بہتان، بغض و عناد، قطع تعلق، علم سے محرومی، نیکی سے محرومی، فتنہ، اور اسی طریقے سے گناہ۔ تو کئی ساری بیماریاں، غلط عادتیں بدگمانی کی وجہ سے جنم لیتی ہیں، پیدا ہوتی ہیں۔ اس وجہ سے بدگمانی سے بچنا چاہیے۔ نمبر تین، بدگمانی کا شکار انسان دوسروں پر اعتماد نہیں کرتا ہے۔ بدگمانی ایک بیماری ہے، یہ
جس سے یہ بیماری لگ جاتی ہے نا وہ دوسروں پر اعتماد نہیں کرتا. جیسے مان لیجئے میں ان سے بدگمان ہو گیا, اللہ نہ کرے ایسا ہو, اتفاق ایک مثال ہے, میں ان سے کیا ہو گیا, بدگمان ہو گیا, اب میرا ان پر اعتبار نہیں رہے گا, چاہے کتنے نمازی ہوں, کتنے کچھ ہوں, متقی ہوں, پرہیزگار ہوں, اگر میں ان سے ہو گیا بدگمان تو میرا ان سے اعتماد اٹھ جائے گا, وہ کوئی بات کہیں گے مجھے اس پر بھروسہ نہیں رہے گا, چاہے قرآن لے کر کے کہیں, کعبے کی چادر پر لٹک کر کے کہیں, لیکن اگر بدگمانی کا شکار ہو گیا تو پھر اعتماد اور بھروسہ اٹھ جاتا ہے ایسے شخص. نمبر چار, بدگمانی یہ مشرکین کی اور اسی طرح اہل فاق کی صفت ہے, منافقین کی بدگمانی عادت ہے. نمبر پانچ, بدگمانی کا شکار عموماً وہی انسان ہوتا ہے جس کا ایمان کمزور ہوتا ہے, گویا کہ بدگمانی یہ انسان کے ایمان کو بھی کمزور کر کے رکھ دیتی ہے. نمبر چھ, ہم جس انسان کے تعلق سے بدگمان ہوئے ہیں اگر اس کے پاس کوئی خوبی ہے تو اس سے بھی انسان کیا ہو جاتا ہے, محروم ہو جاتا ہے. اب ایک انسان صاحب علم ہے, صاحب فہم و فراست ہے, عقل مند ہے, کئی چیزوں میں اس کے رائے بڑے عمدہ, بڑے آرا اچھے ہوتے ہیں, اگر میں اس کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہو گیا نا تو اب اس کے مفید آرا سے میں کیا ہو جاؤں گا, محروم ہو جاؤں گا, میں اس کی حکمت بھری باتوں سے فائدہ نہیں اٹھا پاؤں گا, اس کے علم سے فائدہ نہیں اٹھا پاؤں گا. کیوں؟ کیونکہ میں اس کے تعلق سے بدگمانی کا شکار ہو چکا ہوں. اسی طریقے سے نمبر سات, بدگمانی کا شکار انسان بسا اوقات تنے تنہا رہ جاتا ہے. بدگمانی کا شکار انسان بسا اوقات تنے تنہا رہ جاتا ہے, اکیلا رہ جاتا ہے, بھائی معاشرے کے اندر جی رہے, کبھی والد سے بدگمانی کے شکار ہو گئے, رشتہ داروں سے بدگمانی کے شکار ہو گئے, بھائیوں سے بدگمانی کے شکار ہو گئے, تو اب کیسے بچو گے, کتنے بچو گے, اکیلے بچو گے کہ نہیں بچو گے؟ تو یہ بہت خطرناک نقصان ہے بدگمانی کا, اور بطور خاص رشتہ زوجیت کے لیے میاں بیوی کے درمیان بدگمانی اگر جن لے لے تو اس رشتے کے لطف کو, یا کہہ لیں اس رشتے کو توڑ کر ہی جنم لیتی ہے. شوہر بیوی کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہو جائے, بیوی شوہر کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہو جائے, اب رشتے میں وہ لطف نہیں رہ جائے گا, اور عین ممکن ہے کسی نہ کسی دن رشتہ ہی ٹوٹ جائے. اجتماعی طور پر بدگمانی کا سب سے بڑا جو نقصان ہو سکتا ہے وہ یہ ہے, بدگمانی اجتماعیت کو توڑ دیتی ہے. ہم اور آپ جانتے ہیں اتحاد و اتفاق, اجتماعیت ہی میں مسلمانوں کی سب سے بڑی طاقت و قوت پوشیدہ ہے, اور اجتماعیت ہی پر اللہ رب العالمین کی رحمت نازل ہوتی ہے. اب اگر بدگمانی کا شکار معاشرے میں دو چار لوگ ہو جائیں تو مسلمانوں کی اجتماعیت کیا ہو جائے گی, ٹوٹ جائے گی, پھر کوئی بھی مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے. آخری پوائنٹ آپ کے سامنے ذکر کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں, بدگمانی کا علاج کیسے کیا جائے. بدگمانی کا ظاہر سی بات ہے بھائی, بیمار ہو گیا تو اب اس کے علاج بھی کو تو کرنا پڑے گا, صرف ڈاکٹر کے لیے اسی سے کام نہیں چلنے والا ہے کہ آپ کو بخار اسی وجہ سے آیا ہے, بھائی اسی وجہ سے آیا ہے, لیکن اب علاج کیجئے. علاج کیا ہے؟ بدگمانی پیدا ہوتی ہے ان اسباب کی بنیاد پر, اب علاج کیا ہے؟ سب سے پہلا علاج نگیٹو تھنکنگ سے, نگیٹو سوچ سے اپنے آپ کو کیا رکھنا چاہیے, دور رکھیے. نگیٹو سوچ سے ہم خود کو دور رکھیں. نمبر دو, جس شے سے متعلق بدگمانی کا شکار ہوئے ہیں اس کے بارے میں پوری معلومات حاصل کیجیے. آپ نے دیکھا تھا اس شخص کو دکان پہ کھڑا ہے, آپ بدگمانی کا شکار ہوئے, جائیے اس کے بارے میں پوری معلومات حاصل کیجیے, آپ کا علاج ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا, بدگمانی آپ کی اچھے گمان میں بدل جائے گی کہ نہیں بدل جائے گی. تو یہ ہے. نمبر تین, دوسروں کے متعلق بہت زیادہ سوچنے اور رائے قائم کرنے سے بچیے. دوسروں کے بارے میں بہت زیادہ سوچنے سے
اور رائے قائم کرنے سے کیا کیجئے؟ پرہیز کیجئے، بچیے۔ نمبر چار، ایک مسلمان اور مومن سے متعلق ہمیشہ کیا رکھنا چاہیے؟ حسن ظن رکھیے، اس کا بہترین علاج ہے۔ اپنے ایک مسلمان بھائی کے تعلق سے، مومن بھائی کے تعلق سے حسن ظن رکھیے۔ نمبر پانچ، انسان کے خود کے عیوب تلاش کرنے میں خود کو مشغول رکھیں۔ آپ اپنے عیوب تلاش کرنے میں خود کو مشغول رکھیں اور اپنی اصلاح کریں، دوسروں پر نکتہ چینی مت کیجئے۔ جب آپ اپنا عیب تلاش کرنے میں لگے رہیں گے تو پھر آپ کے پاس وقت ہی نہیں ملے گا کہ دوسروں کے بارے میں بدگمانی کا شکار ہو۔ اور بھی کئی سارے علاج، آخری علاج، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ میں رہیے، اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ میں رہیے۔ بدگمانی سے بچنے کی عملی تدابیر دو تین ہے، اس کے بعد میں اپنی بات ختم ہو جائے گی۔ بدگمانی سے بچنے کی عملی تدابیر کیا کیا ہے؟ بدگمانی جن راستوں سے پیدا ہوتی ہے ان راستوں کو بند کر دینا چاہیے۔ کن راستوں سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے؟ آپ اسے ایسے سمجھیں، مثلا شوہر ہے، روزانہ رات کے 12 بجے گھر میں آتا ہے، روز رات 12 بجے گھر میں آتا ہے، بیوی بدگمانی کا شکار ہوگی۔ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بھائی 12 بجے تک تم کہاں رہتے ہو، کیا کرتے ہو؟ اب شوہر کی ذمہ داری ہے بدگمانی جس راستے سے پیدا ہو رہی ہے اس راستے کو بند کرے۔ اور وہ راستہ کیا ہے؟ شوہر 12 بجے نہ آ کر کے 10 ہی بجے گھر کے اندر انٹری مار دے، بدگمانی کا شکار ہوگی بیوی؟ ہاں نہیں شکار ہوگی۔ بدگمانی کے راستے بند کیجئے، ایک مثال۔ نمبر دو، دوسری مثال سمجھیے، آپ گھر کے اندر داخل ہوئے، بیوی فون پر بات کر رہی تھی، گھر کے اندر آپ نے انٹری کی، بیوی فون پر بات کر رہی تھی، جیسے ہی آپ داخل ہوئے بیوی نے فون کاٹ دیا، فون رکھ دیا بیوی نے۔ اب آپ سوچیں گے کس سے بات کر رہی تھی، کون تھا، کیا بات کر رہی تھی؟ بدگمانی کے شکار ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ اور شیطان تو انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ بدگمانی کا اب راستہ بند کیسے کرنا ہے؟ بیوی کو چاہیے شوہر کے داخل ہوتے ہی فون کو مت کاٹے، بات تھوڑی سی اور بڑھا دے، بات تھوڑی سی اور بڑھا دے، شوہر سن لے کہ بیوی کیا بات کر رہی تھی، کس سے بات کر رہی تھی۔ دو چار باتیں سنے گا شوہر، اس سے اندازہ ہو جائے کہ نہیں ہو جائے گا، بھائی چاول میں کیا ہوتا ہے، چاول پکا کہ نہیں پکا ہے، ٹوٹل چاول کھا کے چیک کرتے ہیں، ایک دو چاول اٹھا لی پتہ چل گیا، دو چار باتیں شوہر سن لے گا پتہ چل جائے گا۔ تو بیوی کو کیا چاہیے؟ بات تھوڑی سی بڑھا دے، پھر بدگمانی کا یہ راستہ بند ہو جائے گا اور اس طریقے سے میاں بیوی کے درمیان بدگمانی نہیں پیدا ہوگی۔ تیسری مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، اور یہ آخری مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے تھے، آپ دیکھیں بدگمانی کے راستے کو اللہ کے رسول نے کیسے بند کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ کی بیوی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ سے ملنے کے لیے رات میں آتی ہے، رات میں ملنے کے لیے آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بات کر رہے ہیں، دو صحابی کا وہاں سے گزر ہوا، اللہ کے رسول نے کہا رکو، رکے، کہا دیکھو یہ میری بیوی صفیہ ہیں، بدگمانی کا شکار حالانکہ صحابہ نہیں ہو سکتے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، صحابہ نے کہا آپ نے کیوں وضاحت کر دی، اس روئے زمین کے سب سے افضل اور سب سے اچھے انسان، ہم آپ کے بارے میں کیسے بدگمانی کا شکار ہو سکتے تھے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، دیکھو شیطان انسان کے جسم میں خون کی طرح دوڑتا ہے، ممکن ہے تمہارے دلوں میں کوئی بات آ جاتی۔ اللہ کے رسول نے بدگمانی کا راستہ بند کیا کہ نہیں بند کیا؟ انہیں بلا کر کے ان کے سامنے وضاحت کر دی دونوں کے سامنے کہ دیکھو یہ کون ہے جس سے میں بات کر رہا ہوں رات میں، میری بیوی ہے۔ اگر کبھی ایسا ہو زندگی میں کہ آپ اپنی بیوی سے روڈ پر کہیں بات کر رہے، ایک آدھ لوگ گزرے تو انہیں روک کر کے بتا دیجیے، ورنہ بدگمانی کا شکار انسان ہو سکتا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھی بدگمانی کے حوالے سے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الہ العالمین تو ہم تمام لوگوں کو بدگمانی سے دور رکھ اور ہمیں اچھی عادتیں اختیار کرنے کی توفیق دے۔ الہ العالمین تو ہم تمام لوگوں کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔